अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे यूरोप और इंग्लैंड यूथ मोबिलिटी प्रोग्राम के बारे में। कुछ नई अपडेट्स हैं, कुछ अहम खबर है जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उसके बाद अपना घर खरीदते वक्त कौन से ऐसे फ्रॉड हैं जिनसे आपने बचना है। जो अनजान लोग घर खरीदने में इंटर होते हैं, हिपोथेका में जो है वो तमाम सिलसिला करने की कोशिश करते हैं, उनके साथ फ्रॉड होने की आजकल काफी ज्यादा चांसेस होते हैं। जो खास एजेंसियों की तरफ से लोगों को फ्रॉड हुए हैं वो आप लोगों के साथ मैं शेयर करूंगा। किन की आपने एहतियात करनी है इस पे बात करेंगे। उसके बाद जो है वो स्पेन नेशनलिटी होल्डर्स के लिए एक नई सहूलत की अनाउंसमेंट की गई है, इस पे बात करेंगे। उसके बाद होशियारबाज नेशनल पुलिस का एक ऐसा तरीका जिससे लोगों को पकड़ा जा रहा है और वो गलती जो है जो लोग कर रहे हैं उनको पकड़ के भारी जुर्माने किए जा रहे हैं और अच्छा खासा जो है बड़ा केस उन पे डाला जा रहा है। इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तमाम न्यूज काफी अहम है, तमाम इन्फॉर्मेशन काफी अहम है, गौर से सुनिएगा और तमाम को मुकम्मल सुनिएगा। ऐसा नहीं करना कि हाफ देखी आगे फॉरवर्ड कर दी पीछे फॉरवर्ड कर दी, उस तरह आपको सही तौर पे समझ नहीं आएगी। इसके साथ साथ जो लिंक्स की मैं बात करूंगा, आज जो आप लोगों के साथ लिंक मैं शेयर कर रहा हूं यूरोप और इंग्लैंड यूथ मोबिलिटी प्रोग्राम के बारे में जो नई अपडेट है, इसका लिंक आपको मिल जाएगा। जो स्पेन नेशनलिटी होल्डर्स के लिए नई सहूलत, इसका लिंक आपको मिल जाएगा। और नेशनल पुलिस से रिलेटेड जो न्यूज है इसका लिंक आपको मिल जाएगा। ये तीनों लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप खुद भी इनको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। तो सबसे पहले तो बात करते हैं यूरोप और इंग्लैंड के दरमियान यूथ मोबिलिटी प्रोग्राम की। एक अहम शख्सियत जो लेबर पार्टी की शख्सियत है, ये ऐसी शख्सियत है जो 3 मरतबा इलेक्ट हो चुकी है लंदन के मेयर के तौर पे। पहले इनका नाम जो था वो सादिक खान था, लेकिन अब इसका मुकम्मल नाम जो है वो सर सादिक खान लग चुका है। उसकी बड़ी वजह यह है कि नाइटहुड खिताब इसको मिल चुका है शाही खानदान की तरफ से, यूके की तरफ से, कि ये 3 मरतबा वो मेयर हैं जो 3 मरतबा हिस्ट्री में पहली मरतबा लंदन के इलेक्ट हुए हैं। तो इस एजाज में इनको ये खिताब दिया गया, जिसके बाद इनके नाम के साथ सर का खिताब जो है वो लगना शुरू हो चुका है। उन्होंने एक बड़ी तकरीब मुनक्कद की है लंदन में, जिसमें 27 यूरोपीय यूनियन के एम्बेसडर लंदन में, क्योंकि लंदन कैपिटल है यूके का, उनको मदऊ किया गया। उसके बाद यूरोपीय यूनियन के अहम लीडरान को मदऊ किया गया। उसकी इब्तदाई तकरीब में उन्होंने एक काफी अहम जो है वो खिताब दिया। ये याद रखें कि जब ब्रेक्सिट की वोटिंग हुई थी उस वक्त जो लंदन सिटी थी उसकी वोटिंग में ये साफ पता चला था हमें कि ब्रेक्सिट के वो अगेंस्ट हैं। उन्होंने वोट नहीं डाला था कि ब्रेक्सिट हो, बल्कि उन्होंने कहा था कि हम यूरोपीय यूनियन के साथ ही रहना चाहते हैं। लेकिन वोटों की गिनती क्योंकि इज्तिमाई तौर पर पूरे यूके की गई, जिसके बाद जो है चंद % की वजह से ब्रेक्सिट हो गया। तो यही बात उन्होंने दोबारा रिपीट किया। उन्होंने कहा कि लंदन बिल्कुल भी ये नहीं चाहता था, मेरा सिटी ये बिल्कुल नहीं चाहता था कि वो जो है वो सेपरेट हो यूरोपीय यूनियन से। अब उनका ये कहना है कि यूथ मोबिलिटी प्रोग्राम जो है इसको लाजमी तौर पे फौरन एक्टिव होना चाहिए, ताकि जो लंदन में रहने वाले नौजवान हैं वो यूरोपीय यूनियन में और यूरोपीय यूनियन के रहने वाले लंदन में आके जो है वो काम कर सकें, ट्रेनिंग कर सकें और यहाँ पे अपनी एजुकेशन कर सकें हासिल। तो इस पे अब उन्होंने इससे भी बढ़ के ये कहते हुए जो है खिताब में कहा कि अगर लेबर पार्टी और हुकूमत जो इस वक्त है, जिसके वो भी लेबर पार्टी से तल्लुक रखते हैं और लेबर पार्टी में काफी अहम जो है वो समझे जाते हैं, तो उनका ये कहना है कि लंदन अगर लंदन के पास में हो तो इंडिविजुअली लंदन जो है वो यूथ मोबिलिटी प्रोग्राम का हिस्सा बने। तो ये मैं जो है इसमें फॉरवर्ड जाऊंगा और इसको बैक करूंगा कि लंदन जो है वो खुद अगर यूरोपीय यूनियन के साथ मुआहदा करे तो उसमें भी कोई कबाहत नहीं है। तो ये तमाम चीजें जो हैं ये फेवर में है। ऐसा लग रहा है कि जो आने वाले चंद महीने हैं इसमें यूथ मोबिलिटी प्रोग्राम जो है वो यूरोपीय यूनियन और यूके के दरमियान साइन हो जाएगा, क्योंकि बड़ी अहम शख्सियत की जानब से इसकी फेवर में खिताब आ रहे हैं और बातचीत आ रही है और मुख्तलिफ तरह के बयान आ रहे हैं। तो ये दोस्तों जो खबर मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ, इसका लिंक नंबर 1 नीचे आपको मिल जाएगा, आप खुद भी इसको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। अब बात करते हैं कि अपना घर खरीदते वक्त आपने कौन से ऐसे फ्रॉड है जिनसे बचना है। सबसे बड़ा फ्रॉड दोस्तों आजकल क्या चल रहा है? सबसे बड़ा फ्रॉड ये चल रहा है, चल तो काफी अरसे से रहा है, लेकिन अभी उन्होंने अपनी परसेंटेज बढ़ा दी है।
ابھی تھوڑا سا آپ سے زیادہ جو ہے وہ انہوں نے فراڈ کرنا شروع کر دیا، کیونکہ ان کو پتا ہے گھر کرائے پہ ملتے نہیں ہیں، ابھی تو خریدنے کے لیے بھی بڑی مشکل سے مل رہے ہیں، تو اس وجہ سے وہ اپنی مرضی سے آپ کو ایسے جال میں پھنساتے ہیں اور آپ سے جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ رقم نکلوانے کی کوشش کرتے ہیں۔ بڑا فراڈ یہ ہے کہ آپ نے اپنی بینک سے بات کر بھی لی ہو، آپ کی بینک نے حامی بھر بھی دی ہو، تو وہ ایجنسیوں والے آپ کو کہیں گے کہ ہم آپ کا ہپوتیکا کروا دیں گے، آپ کا ہپوتیکا جو ہے وہ یہاں تک بھی آپ کو آفر کروائیں گے کہ آپ کا ہپوتیکا ہم 100% کروا دیں گے۔ اگر آپ نے 1.5 لاکھ کا گھر لینا ہے تو اس میں بھی آپ کی جو قسط ہے وہ آپ کی قسط تقریباً 600-700 یورو تک لے جائیں گے۔ اس کی بڑی ریزن کیا ہے کہ 100% کا آپ کو کیا ہے کہ آپ کو ایک تو ادھر سے انٹرسٹ کی پرسنٹیج بھی زیادہ لگوائیں گے، دوسرا ایک بڑا فراڈ یہ بھی آپ کے ساتھ کریں گے کہ آپ کو ویریبل مکسٹوں میں پھنسا کے آپ کہیں گے کہ میں نے فکس رکھنا ہے، وہ آپ کو کہیں گے نہیں ہم آپ کا مکس تو کر دیتے ہیں، مکس میں آپ کی پرسنٹیج کم ہوگی، آپ کو زیادہ فائدہ ہوگا، لیکن یہ یاد رکھیں کہ وہ آپ کو پھنسا رہے ہوتے ہیں، ایسی کسی بھی ایکٹیویٹی میں آپ نے نہیں انٹر ہونا۔ مکسٹوں کا کیا مطلب ہے؟ مکسٹوں کا یہ مطلب ہے پہلے 10 سال آپ کو فیکو انٹرسٹ پہ قسط پے کرنا ہوگی۔ فار ایگزامپل پہلے سال وہ آپ کو کہیں گے آپ نے 500 ہر مہینے قسط پے کرنی ہے، لیکن 10 سال کے بعد جو ہے اس کے بعد کیا ہوگا، مکسٹو شروع ہو جائے گا۔ مکسٹو میں کیا ہوگا، پھر آپ کی قسط 800 بنائیں گے، 900 بنائیں گے، 1000 بنائیں گے، 700 بنائیں گے، اس طرح ہر مہینوں میں مختلف وہ آپ کا انٹرسٹ کے مطابق کرتے رہیں گے، کچھ اور چارجز ڈالیں گے، فائنلی آپ ہاتھ جوڑیں گے کہ آپ اپنا گھر ہی واپس لے لیں، میں نے جتنے دیے وہ آپ کے، لیکن مجھے نجات دیں اور مجھے جو ہے وہ مزید آپ کے ساتھ نہیں چلنا۔ اس طرح کی کافی ایکٹیویٹیز پہلے ہو چکی ہیں اور بہت سارے لوگوں نے قسطیں دینے بند کر دی تھی، اور آپ کو پتا ہے کہ کافی معاملات پھر آگے بڑھے۔ تو اسی طرح کا معاملہ پھر بڑھ چل رہا ہے جو کچھ سال پہلے چلا، کافی لوگ اس میں مجبور ہوئے، تو اس وجہ سے آپ نے بی کیئرفل رہنا ہے، کوشش کریں اپنی بینک سے ڈائریکٹ بات کریں، ڈائریکٹ جو ہے وہ ہپوتیکا لینے کی کوشش کریں۔ اس سے ریلیٹڈ اگر کسی دوست کا ایکسپیرینس ہے تو وہ نیچے اپنے کمنٹ میں شیئر کر سکتا ہے، میں وہ ایکسپیرینس شیئر کر رہا ہوں جو مختلف دوستوں کے ساتھ پیش آئے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین نیشنلٹی ہولڈرز کے لیے ایک نئی سہولت۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اسپین نیشنلٹی ہولڈرز کو اپنے پاسپورٹ بھی رینیو کروانا ہوتا ہے، اگر انہوں نے ٹریول کرنا ہے تو بنوانا ہے، رینیو کروانا ہے، تو اسی طرح سے دنی جو ہے وہ تو مسٹ ہے کہ دنی آپ کی آئی ڈی ہے، آپ کا آئی ڈی کارڈ ہے، وہ آپ نے بنوانا ہے اور اس کے بعد رینیو بھی کروانا ہے۔ اب حکومت نے ایک نئی سہولت جو ہے وہ اناؤنس کی ہے جو کہ میڈڈ اور اس کے گرد و نواح میں شروع کر دی گئی ہے، یہ ہے دنی ایکسپریس کے نام سے۔ دنی ایکسپریس جو ہے اس میں مزید جدت لے کے آئے ہیں، جو ہماری دنی ہوتی ہے اس کو ڈیجیٹلائز کر دیا گیا ہے، یعنی کہ آپ کا جو کارڈ ہے وہ ڈیجیٹلائز طور پہ آپ رینیو کروا سکیں گے۔ رینیو کیسے کر سکیں گے؟ کروانا اپنے کومیساریہ میں ہے، لیکن تصویر تک بھی نہیں لے کے جانی جو کہ پہلے لے کے جانا پڑتی تھی، تصویر بھی نہیں لے جانی، اور وہاں پہ آپ کو سیتے سے بھی نجات حاصل ہو جائے گی، یعنی قریب خاص طور پہ دنی رینیو کروانے کے لیے کام فاسٹ ہو جائے گا۔ ایک بندہ جو ہے وہ دو بندوں کو ایک وقت میں ڈیل کر رہا ہوگا اور بہت جلدی جو ہے آپ کی باری آئے گی اور آپ کو بڑی لائنوں میں نہیں لگنا پڑے گا۔ جو میں نیچے آپ کو لنک پرووائڈ کر رہا ہوں، لنک نمبر 2، وہاں پہ آپ اگر ریڈ کریں گے تو یہ جو تمام باتیں میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں وہاں پہ آپ کو پڑھنے کے لیے مل جائیں گی۔ تو دوستو یہ کافی اچھی سہولت ہے جو آنے والے وقت میں پورے اسپین میں لانچ ہونے جا رہی ہے۔ یہ نام رکھا گیا ہے دنی ایکسپریس، اور اس کے نام سے آپ بخوبی جو ہے وہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جو دنی ہے اس کو مزید ڈیجیٹلائز کرنے جا رہے ہیں۔ اس میں چند ایک چیزوں کا خیال رکھنا ہے، اگر آپ نے اپنا ایڈریس چینج نہیں کیا، اپنے کوائف چینج نہیں کیے، تو تب آپ یہ کروا سکتے ہیں اس ایکسپریس انٹری کے ذریعے۔ اس کے بعد اگر آپ کی چپ کوئی لاس نہیں ہوا، آپ کی چپ ڈیمیج نہیں ہوئی، تب کروا سکتے ہیں، ادروائز آپ کو وہی پرانے سسٹم کے ذریعے ایک مرتبہ دنی جو ہے بنوانا پڑے گی اور اس کے بعد ایکسپریس کی طرف جانا پڑے گا۔ اب دوستوں آخر میں بات کرتے ہیں کہ نیشنل پولیس نے کون سی ایسی کارروائی کی ہے جس میں کافی پکڑ دھکڑ کی جا رہی ہے، اور اس میں کافی دیسی کمیونٹی بھی جو ہے وہ پکڑی جا سکتی ہے اور کچھ پکڑی بھی گئی ہے۔ اصل میں جو مختلف لوکتوری حضرات ہیں، جو مختلف لوگ سیتے کا کام کرتے ہیں، سیتا نکال کے دیتے ہیں، آپ کو پتا ہوگا انہوں نے فیس بک ایڈز لگائی ہوتی ہیں، پوسٹنگ کی ہوتی ہیں، واٹس ایپ گروپ بنائے ہوئے ہیں، اس کے بعد مختلف سوشل میڈیا پہ
ٹک ٹاک پہ اور اس طرح کی دوسری جو سوشل میڈیا پلیٹ فارمز ہیں وہاں پہ اپنی ایڈ چلاتے ہیں کہ ہم آپ کو سیتا نکال کے دیں گے 24 میں. تو اس طرح سے اب نیشنل پولیس نے ان ایڈز کو چیک کرنا شروع کیا ہے. خاص طور پہ میں بارسلونا کی بات کروں گا، ان نمبرز پہ کال کرتے ہیں، ان کا ٹریس کرتے ہیں، ان کے کوائف نکالتے ہیں اور ان کو پکڑ رہے ہیں، کیونکہ ان کو پتا ہے کہ یہ سیتا مافیا اور یہ پیسے لیتے ہیں، سیتا نکال کے دیتے ہیں، اور ان کے پاس ایسے سافٹ ویئر، ایسے روبوٹ ہیں جو کہ سیتا بک کرنے میں فراڈ کرتے ہیں یا ان کے ان مافیاز کے ساتھ تعلق ہے جو یہ تمام کام کر کے دیتے ہیں. اس وجہ سے شکنجہ تیز کیا جا رہا ہے اور کافی لوگوں کو پکڑا بھی گیا اور پکڑ دھکڑ جاری ہے. اس وجہ سے ہوشیار باش رہیں. جو نیچے میں لنک دے رہا ہوں، لنک نمبر 3، اس کو کلک کر کے آپ بھی تمام چیزیں خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں، اور وہاں پہ ایگزامپل کے طور پہ انہوں نے ایڈز بھی جاری کی ہیں کہ کیسی کیسی ایڈ جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ چلائی جا رہی ہیں. تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن. ملے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.